सुहाग रात, फर्स्ट नाइट ऑफ मैरिज, यानी शादी की पहली रात मियाँ बीवी क्या करें, कैसे करें, इसका सही इस्लामी तरीका क्या है। शादी की पहली रात कैसे गुजारें, इसका इस्लामी तरीका क्या है। आज की इस वीडियो में मैं डिटेल के साथ चंद एक बातें शेयर करने जा रहा हूं। देखिए ना, शादी की पहली रात हमें कैसे गुजारनी है, इसके बारे में भी इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। जहां दीगर मामलात में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है, हमने खाना कैसे है, पीना कैसे है, चलना फिरना कैसे है, लेटना कैसे है, कारोबार कैसे करना है, हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, जहां ज़िंदगी के दीगर मामलात में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है, अज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में भी इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। और शादी की पहली रात हमने कैसे गुजारनी है, इसका सही इस्लामी तरीका क्या है, इसके बारे में भी हमें नॉलेज होनी चाहिए। इसके बारे में भी इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। चंद एक बातें मैं शेयर करना ज़रूरी समझता हूँ, जिनका इल्म होना ये बहुत ही ज़रूरी है। मैंने कुछ पॉइंट्स नोट किए हैं, मैं एक एक करके पॉइंट वो आप लोगों के सामने पेश करता हूँ। पॉइंट नंबर 1, शादी की पहली रात जब आप अपने रूम में दाखिल हों तो रूम में दाखिल होते साथ ही आपने सलाम करना है। अपनी बीवी को सलाम करें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। ये सलाम करना, अच्छा, सलाम करने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है। अगर मैं इस बारे में आऊँ तो फिर वीडियो थोड़ा लेंथी हो जाएगा। बहरहाल सलाम हमने करना है, सबसे पहले हमने सलाम करना है। उसके बाद नंबर 2 पर आप अपनी बीवी के पास जाएं और उसके पेशानी के बाल पकड़कर ये दुआ पढ़ें, जो कि हदीस पाक से साबित है। ठीक है ना, इस दुआ का पढ़ना मसनून है और हदीस से ये दुआ साबित है। अच्छा, दुआ पढ़ने से पहले जब आप बाल पकड़ रहे हैं तो पहले उनको बता दें, अपनी वाइफ को, अपनी बीवी को बता दें कि एक दुआ है जो हदीस से साबित है, मैं वो पढ़ना चाहता हूँ। तो ऐसा ना हो कि आप डायरेक्ट जाकर बगैर बताए ही आप जाकर उनके हाथों, उनके बालों में आप हाथ डालें और वो परेशान हो जाएं कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, क्या पढ़ रहे हैं, कुछ जादू टोना हो रहा है क्या। आजकल ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा है। वैसे ही वो घबरा जाए कि पता नहीं मुझे इस तरह क्यों पकड़ा जा रहा है मेरे बालों को, तो पहले बता दें कि एक दुआ है जो मैं पढ़ना चाह रहा हूँ, जो हदीस से साबित है, तो ये दुआ मैंने पढ़नी है और इस तरीके से ये दुआ पढ़ी जाती है। तो जब आप बता दें, उसके बाद आपने पेशानी के बालों को जो है वो हाथों में लेना है। अच्छा, ज़्यादा सख्ती भी ना करें, ऐसा नहीं कि आप बाल नोच लें, उनको तकलीफ हो, ऐसा नहीं है। नॉर्मल बिल्कुल हल्का सा बालों को पकड़कर आपने ये दुआ पढ़नी है। दुआ आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसको याद भी आप कर सकते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरहा व खैर मा जबलतहा अलैहि व अऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा जबलतहा अलैहि। ये दुआ आपने पढ़नी है। दुआ पढ़ने के बाद पॉइंट नंबर 3, सबसे पहले आपने शुक्राने के नवाफिल अदा करने हैं। ठीक है ना, आप भी शुक्राने के नवाफिल पढ़ें और अपनी ज़ौजा से भी कहें, अपनी बीवी से भी कहें, वो आपके साथ शुक्राने के नवाफिल अदा करें। अच्छा, अगर आपने इशा की नमाज अदा नहीं की तो सबसे पहले आप इशा की नमाज अदा करें। ऐसा ना हो कि आपने नमाज नहीं पढ़ी और नवाफिल पढ़ रहे हैं, तो ऐसा ना करें। सबसे पहले आप इशा की नमाज अदा करें, उसके बाद फिर शुक्राने के नवाफिल आपने ये ज़रूर पढ़ने हैं। अच्छा, नवाफिल पढ़ने का क्या तरीका है, शुक्राने के नवाफिल कैसे पढ़ने, ये भी बहुत सारे लोग सवाल करेंगे। तो देखिए, बिल्कुल आसान तरीका है। जिस तरह से 2 रकत अदा की जाती हैं, इसी तरह शुक्राने की नीयत से ये 2 रकत अदा करेंगे। तकबीर तहरीमा कहकर आपने नमाज शुरू की, सबसे पहले सना पढ़ेंगे, उसके बाद आऊज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह, सूरह फातिहा, कोई सूरत मिलाएंगे, रुकू करेंगे, दोनों सजदे करेंगे। रुकू और सजदे की तस्बीहात दूसरी रकात में जब पहुंचेंगे तो उसमें सबसे पहले हमने बिस्मिल्लाह पढ़नी है, उसके बाद फिर सूरह फातिहा की तिलावत, फिर कोई सूरत मिलाएं लेंगे, जो भी आपको सूरतें याद हैं। अगर सूरह इखलास याद है तो दोनों रकत में ये भी पढ़ सकते हैं। रुकू करेंगे, दोनों सजदे करेंगे, कायदा बैठेंगे, तशहुद, दुरूद और दुआ पढ़कर दाएं बाएं सलाम फेर देंगे। ठीक है ना, तो ये आपने शुक्राने के नवाफिल अदा करने हैं। उसके बाद आपने दुआ करनी है, अपने लिए दुआ करें,
اپنی جو ہے وہ اپنے اندر پیار و محبت بڑھنے کی اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں جو ہے وہ آپس میں محبت عطا فرما، ہم دونوں کو ہر معاملے میں اتفاق و اتحاد عطا فرما. یعنی یہ دعا آپ کریں اپنی زندگی کی خیر و برکت کے لیے، ٹھیک ہے نا. تو تیسرے نمبر پر آپ نے شکرانے کی نماز ادا کرنی ہے، نوافل ادا کرنے ہیں. نمبر 4 پر اس کے بعد اگر یعنی جمع کرنا چاہتے ہیں، بیوی سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ جمع سے پہلے جو دعا ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے. اچھا، یہاں پر ایک بات کرنا بہت ہی ضروری سمجھتا ہوں کہ شادی کی پہلی رات بیوی کے ساتھ جمع کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی واجب نہیں ہے. بعض لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ اگر غسل فرض نہیں ہوا ہمارے اوپر تو ہمارا ولیمہ جو ہے وہ حلال نہیں ہوگا، تو یہ ضروری ہے ہر حال میں ہم نے غسل فرض کرنا ہے. یہ بالکل غلط ہے، یہ جہالت ہے. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر تو رغبت ہے دونوں میں تو آپ ملاقات کر رہے ہیں، ورنہ کوئی ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. اگر ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. اس دعا کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے، یعنی بیوی سے ملاقات کرنے سے پہلے اس دعا کا پڑھنا یہ مسنون ہے، سنت سے ثابت ہے، اور حدیث پاک میں بھی یہ دعا آئی ہے. اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی سے صحبت کرے تو کہے. یہ دعا آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی، یہ آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ یاد کر لیں یا پھر اسکرین شاٹ لے لیں. بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. اس دعا کا ترجمہ کیا ہے یہ بھی سن لیں. اللہ کے نام سے اے اللہ ہمیں شیطان سے دور رکھ اور اس چیز سے بھی شیطان کو دور رکھ جو تو ہمیں عطا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی یہ دعا پڑھ لے تو فرمایا اس وقت میں اگر اولاد مقدر ہوئی تو وہ اولاد شیطان سے محفوظ رہے گی، ٹھیک ہے نا. وہ شیطان سے محفوظ رہے گی. یہ اس دعا کی برکت ہے. تو یہ دعا جو ہے وہ پڑھنی چاہیے. اگر آپ جمع کر رہے ہیں تو ملاقات سے پہلے یہ دعا پڑھ لیں، ٹھیک ہے نا. نمبر 5 پر جمع یعنی میاں بیوی ملاقات کے بعد فوراً غسل کر لیں. یہ افضل ہے، بہتر ہے. لیکن آپ تاخیر کرنا چاہتے ہیں تو گنجائش ہے، آپ وضو کر کے سو جائیں. اور فجر کی نماز آپ کی قضا نہیں ہونی چاہیے. فجر کی نماز کا وقت ختم ہونے سے پہلے غسل کر کے طہارت حاصل کرنے کے بعد آپ فجر کی نماز ادا کر لیں. اچھا، غسل میں ایک مسئلہ یہاں پر بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں جو کہ بہت ہی ضروری ہے، اور اس چیز کا علم بہت ساری خواتین کو نہیں ہے. دیکھیں، آج کل خواتین جو ہے وہ نیل پالش لگاتی ہیں، اور نیل پالش جو ہے یہ ناخنوں کے اوپر اپنی تہ بنا لیتی ہے، جس کی وجہ سے ناخنوں پر پانی نہیں پہنچ پاتا. اور غسل کا جو تیسرا فرض ہے، غسل پہ پورے بدن پر پانی بہانا کہ جسم کا کوئی بھی حصہ بال برابر بھی خشک نہ رہ جائے. اگر نیل پالش لگی ہے تو ناخنوں پر پانی نہیں پہنچ پائے گا، جس کی وجہ سے انہیں طہارت حاصل نہیں ہوگی. تو غسل سے پہلے عورتیں جو ہے وہ اس چیز کا خیال کریں کہ وہ نیل پالش یا پھر واٹر پروف لپسٹک بھی اس طرح کی آئی ہوئی ہے جن کو ریموو کرنے پر ہی اتارا جاتا ہے، ورنہ ایسے نہیں اترتی. تو یہ چیزیں یہ ریموو کر لیں، اس کے بعد پھر جو ہے وہ غسل کر لیں تاکہ آپ کو طہارت حاصل ہو جائے. پوائنٹ نمبر 6 جو کہ بہت ہی اہم ہے، بہت ہی ضروری ہے. دیکھیں، پوائنٹ نمبر 6 یہ ہے کہ اپنی پرائیویٹ باتیں، پہلی رات کی جو باتیں ہیں وہ کسی کے ساتھ شیئر کرنا یہ سخت ناجائز اور حرام ہے اور کبیرہ گناہ ہے. ہوتا یہ ہے کہ کچھ نوجوان لڑکے جو ہے وہ شادی کے دوسرے دن اس کے دوست اس کو پکڑ لیتے ہیں، یا پھر لڑکیاں جو ہے اپنی سہیلی کو پکڑ لیتی ہیں کہ رات کیا ہوا وہ ہمارے ساتھ شیئر کرو. تو وہ باتیں جو ہے وہ نادانی میں وہ شیئر کر بیٹھتے ہیں، حالانکہ یہ سخت ناجائز اور حرام ہے. میاں بیوی کے درمیان جو باتیں ہیں، جو پرائیویٹ باتیں ہیں، ان کو کسی کے ساتھ شیئر کرنا یہ سخت ناجائز اور حرام ہے اور کبیرہ گناہ ہے.
اس سے بچنا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ چیز آپ نے بالکل نہیں کرنی۔ اپنی پرائیویٹ باتیں جو ہیں وہ کسی کے ساتھ، نہ لڑکا اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے اور نہ لڑکی اپنی سہیلیوں کے ساتھ شیئر کرے۔ یہ چند باتیں تھی جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کی ہیں، مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اچھا، بہت سے لوگ اس پر یہ بھی کامنٹ کر سکتے ہیں کہ اس ٹاپک پر بات کرنے کی کیا ضرورت ہے، یہ تو حیا کے خلاف ہے۔ کوئی حیا کے خلاف میں نے بات نہیں کی، جو چیزیں میں نے بیان کی ہیں ان کا بیان کرنا بنتا ہے۔ اگر یہ چیزیں بیان نہیں کی جائیں گی کہ اسلام اس بارے میں ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے، اسلام اس کے بارے میں ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے، کون سی دعائیں پڑھنی ہے، تو نوجوان نسل کو کیسے معلوم ہوگا؟ تو وہ پھر سوشل میڈیا سے غلط چیزیں جو ہیں وہ لیں گے اور اس پر عمل کریں گے اور اس سے جو ہے پھر خرابی پیدا ہوگی۔ تو اس چیز کا بیان کرنا یہ بہت ہی ضروری ہے۔ مجھے امید ہے آپ میری بات سے اتفاق کریں گے۔ اس ویڈیو کو لائک کرنا بالکل نہیں بھولیے گا، اور ہر اچھی بات صدقہ جاریہ ہوتی ہے تو اس کو شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ چینل پر پہلی مرتبہ ہے تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔